علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید ہے تمام معزز ناظرین خیر و عافیت سے ہوں گے. جی ناظرین گرامی، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، لاہور موٹر وے ثانیہ کے مرکزی ملزم عابد علی کو پنجاب پولیس نے گرفتار کر لیا ہے، اور حکومت وقت نے بڑا فیصلہ کیا تھا کہ لاہور موٹر وے ثانیہ کے مرکزی ملزم عابد علی کو سرعام لٹکایا جائے گا. جی ناظرین گرامی، ہم آپ کو اب تک کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتے چلیں. لاہور موٹر وے ثانیہ کے مرکزی ملزم عابد علی کو سرعام پھانسی دے دی گئی ہے. مرکزی ملزم عابد علی کی پھانسی والی ویڈیو ہم آپ کو اپنی ویڈیو میں لازمی دکھائیں گے. مزید آگے بڑھنے سے پہلے تمام معزز ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی نیو ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز بر وقت آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. جی ناظرین گرامی، سوشل میڈیا پر ایسی بہت سی ویڈیوز گردش کر رہی ہیں جن میں بتایا جا رہا ہے لاہور موٹر وے ثانیہ کے مرکزی ملزم عابد علی کو حکومت وقت نے سرعام پھانسی دے دی ہے. جی ناظرین گرامی، ہم آپ کو بتاتے چلیں، ایسی فیک نیوز کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، لیکن انشاءاللہ لاہور موٹر وے کے مرکزی ملزم عابد علی کو بہت جلد سرعام پھانسی دے دی جائے گی. آئی ہوپ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.